شکریہ ایمس کا اور پیٹ کا جو کہ الخدمت کے ساتھ اس وقت یہ شوگر کا جو موذی مرض ہے اس کار خیر میں کافی آگے ہے اور ماشاءاللہ آج اس علاقے میں مترا تحصیل کے سطح پر جو افیکٹڈ ایریا ہے اس میں جو لوگ ہیں ان کی ہیلپ کر رہے ہیں اور شوگر کا جو مرض ہے وہ کافی ایکسپینسو ہے مخیر لوگوں کو اپیل بھی کرتے ہیں کہ اس وقت اس مہنگائی کے دور میں بڑے مسئلے مسائل ہیں لوگوں کو اور اسپیشلی بیماریاں بہت زیادہ ہیں تو آپ لوگ بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیں اور لوگوں کا ہیلپ کریں پروفیسر ڈاکٹر سعید زہر شاہ اسلامک کالج یونیورسٹی سے ایز ڈین فیکلٹی آف لائف سائنسز ریٹائر ہو گیا ہوں اور اس علاقے کا باشندہ ہوں ریزیڈنس بھی میری اس گاؤں میں ہے ایمز اور پیڈز اور خدمت کے اشتراک سے انہوں نے جو کیمپ لگایا ہے یہ بہت بڑی خدمت ہے یہاں تقریباً تمام جو میجر اور کامن امراض ہیں ان کی تشخیص کی جاتی ہے اور ان کے لیے علاج کا ریکمنڈیشن اس کی ان کی جاتی ہے میں بھی شکریہ ادا کرتا ہوں یہاں تمام لوگوں کا کہ وہ اس علاقے میں آئے